بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم پڑھنے لگے ہیں کوشچن نمبر 7. ڈیفائن کمپیوٹر سافٹ ویئر اینڈ رائٹ ایٹس ٹائپ. ا سیٹ آف انسٹرکشن گیون ٹو اٹ ٹو سالو اینڈ پارٹیکولر پرابلم از کالڈ سسٹم سافٹ ویئر. ایک ایسا سیٹ انسٹرکشن جو کمپیوٹر پر مشتمل ہو, وہ ایک پارٹیکولر پرابلم نہ ہو, سولو کرنے والی پارٹیکولر پرابلم ہو, اور وہ کہلاتی ہے انسٹال سافٹ ویئر. اٹ از آلسو نون ایز پروگرام. یہ کوئی پروگرام نہیں دکھاتا سافٹ ویئر. کمپیوٹر ورکس اکارڈنگ ٹو دا انسٹرکشن. یہ اپنی اکارڈنگ کو سیٹ کرتا ہے, انسٹرکشن دیتا ہے. ریٹن ان سافٹ ویئر ٹو مین ٹائپس آف سافٹ ویئر آر ایپلیکیشن سافٹ ویئر اینڈ سسٹم سافٹ ویئر. وہ کہہ رہا ہے کہ دو ٹائپس ہیں, دو اقسام ہیں سافٹ ویئر کی, ایپلیکیشن سافٹ ویئر اینڈ سسٹم سافٹ ویئر. اب ہم اگلی ویڈیو میں آپ کو ایپلیکیشن سافٹ ویئر بتائیں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہماری ویڈیو کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو.